بسم الله الرحمن الرحيم. يسألك الناس عن الساعة قل إنما علمها عند الله وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. عن عائشة رضي الله عنها قالت: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: لا يذهب الليل والنهار حتى تعبد اللات والعزى. فقلت: يا رسول الله، إن كنت لأظن حين أنزل الله هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون أن ذلك تام. قال: إنه سيكون من ذلك ما شاء الله، ثم يبعث الله ريحا طيبة فتوفى كل من في قلبه مثقال ذرة من خردل من إيمان، فيبقى من لا خير فيه فيرجعون إلى دين آبائهم. رواه مسلم. یہ ایک حدیث ہے جو صحیح مسلم اور مسند احمد اور دیگر کتب حدیث میں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے. اس حدیث کا تعلق پچھلے دو درسوں سے ہے. پچھلے دو درسوں میں یہ بات سامنے آئی تھی کہ اس دنیا کے آخر میں قیامت آنے سے پہلے پہلے کعبہ مشرفہ کو ڈھا دیا جائے گا. مسلمانوں کا قبلہ، اصل مرکز اجتماع جو ہے، اسے ڈھا دیا جائے گا. اور دوسری بات یہ بیان ہوئی تھی کہ قرآن مجید جو مسلمانوں کی ہدایت کی ضمانت ہے، ایک وقت ایسا آئے گا کہ اس کے حروف بھی دنیا سے اٹھا لیے جائیں گے. لوگ جہالت میں پڑ جائیں گے، یہاں تک کہ نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ کے بارے میں انہیں کچھ معلوم نہیں ہوگا. کچھ ایسے چیدہ لوگ ہوں گے، بوڑھوں کی شکل میں، بوڑھی عورتوں کی شکل میں، جو اخلاص کے ساتھ توحید کے اوپر قائم ہوں گے. انہیں اللہ کی عبادت کا طریقہ تو معلوم نہیں ہوگا، لیکن وہ اللہ کی عبادت کو چھوڑ کر کے غیر اللہ کی عبادت بھی نہیں کریں گے. انہیں نماز پڑھنے کا طریقہ تو معلوم نہ ہوگا، لیکن وہ اللہ کو چھوڑ کر کسی اور کے سامنے سجدہ نہ کریں گے، وہ اپنی توحید کے اوپر باقی رہیں گے. لیکن چونکہ اللہ تبارک و تعالی کا یہ حکم ہے، فیصلہ ہے، کہ اس دنیا پر سور اس وقت تک نہیں پھونکا جائے گا جب تک اس دنیا میں ایک شخص بھی توحید کا اقرار کرنے والا ہے یا توحید کا ماننے والا ہے. ایک شخص بھی اگر کلمہ لا الہ الا اللہ کو پڑھنے اور اس کے معنی کو سمجھنے اور اس کے مطابق اپنا ایمان رکھنے والا ہے، تو اس دنیا پر اللہ تبارک و تعالی حضرت اسرافیل کو سور پھونکنے کا حکم نہیں دے گا. پھر ہوگا کیسے؟ اصل میں صورت حال یہ ہوگی کہ ایک وقت ایسا آئے گا کہ اللہ تبارک و تعالی ان بوڑھے مردوں اور بوڑھی عورتوں کو بھی اس دنیا سے اٹھا لے گا، جیسا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ لا تقوم الساعة حتى يأخذ الله شريطته من أهل الأرض.
قیامت اس وقت تک قائم نہیں ہوگی جب تک کہ اللہ تبارک و تعالی اس روئے زمین سے اپنے مقرب بندوں کو اٹھا نہ لے۔ فَيَبْقَى فِيهَا عُجَاجَةً او عَجَاجَةً لَا يَعْرِفُونَ مَعْرُوفًا وَلَا يُنْكِرُونَ مُنْكَرًا، پھر اس میں کچھ ایسے باقی لوگ رہ جائیں گے جن کی کوئی اہمیت نہیں ہوگی، جن کی مثال گرد اور دھول جیسی ہے، وہ نہ بھلائی کو بھلائی سمجھیں گے نہ برائی کو برائی سمجھیں گے۔ تو اس وقت ہوگا، ایسا ہوگا کہ اللہ تبارک و تعالی ایک ایسی ہوا کو بھیجے گا جو ہوا شام کی طرف سے یا یمن کی طرف سے آئے گی، بہت ہی پیاری ہوا ہوگی، بڑی خوشبودار ہوا ہوگی۔ وہ ہوا جب چلے گی تو اللہ تبارک و تعالی اس ہوا کے ذریعے ہر مومن جو صرف ایمان ہی والا ہوگا، وہ عبادت کو نہ جانتا ہوگا، اللہ تبارک و تعالی اس کی روح قبض کر لے گا، اور جب اس دنیا پر کوئی کلمہ لا الہ الا اللہ کا پڑھنے والا نہیں رہے گا تب سور پھونکا جائے گا، جیسا کہ صحیح مسلم شریف میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، لا تقوم الساعۃ علی احد یقول اللہ اللہ، کسی بھی ایسے ایک شخص پر بھی قیامت نہیں آئے گی جو اللہ اللہ کو یعنی اللہ اور کو پہچانتا ہوگا اور لا الہ الا اللہ کا اقرار کرتا ہوگا۔ علی کل حال ہوگا یہ، جیسا کہ ہم نے کہا کہ ایک ہوا چلے گی جو ہر مومن کی روح قبض کر لے گی، اس سے متعلق نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، لا تقوم الساعۃ علی مؤمن حتی یبعث اللہ ریحا فتحب فلا یبقى مؤمن الا مات، قیامت اس وقت تک قائم نہیں ہوگی، بلکہ قیامت کسی مومن پر نہیں آئے گی یہاں تک کہ ایک ہوا چلے، اس کے وجہ سے کوئی ایسا مرد باقی نہیں رہے گا، مومن باقی نہیں رہے گا، الا یہ کہ وہ مر جائے گا۔ وہ ہوا اس کے مرنے سے اس کی وجہ سے لوگوں کے مرنے کی کیفیت کیا ہوگی، یہ کوئی ایسی چیز نہیں ہے جو حدیث کے اندر مروی ہو، صرف اتنا ہے کہ اللہ کے رسول نے ارشاد فرمایا کہ ان کے بغل میں اثر انداز ہوگی، ان کے بغل سے جو مومن ہوں گے وہ ہوا ان کے بغل سے اثر انداز ہوگی، اور یہ ہوا اس قدر باریک ہوگی کہ اگر کوئی آدمی گھر کے اندر بیٹھا ہوا ہے جہاں پر ہوا کا گزر نہ ہو سکتا ہو، نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ وہ ہوا وہاں بھی پہنچ کر کے اس کی روح کو قبض کر لے گی، بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہاں فرمایا کہ اگر کوئی آدمی پہاڑ کی چٹانوں میں بھی جا کر کے چھپ جائے پھر بھی وہاں پہنچے گی اور اس کی روح کو قبض کر لے گی۔ وہ ہوا اس کی صفات آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بیان کی ہے کہ وہ ہوا نہایت ہی خوشگوار اور پاکیزہ ہوگی، وہ ہوا نہایت ہی خوشبودار ہوگی، اور وہ ہوا بہت ہی ٹھنڈی ہوگی، یعنی اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ طوفان نہیں ہوگا، وہ سیلاب نہیں ہوگا، وہ ہوا کوئی بہت بڑی مصیبت لے کر کے نہیں آئے گی، لیکن ایک نہایت ہی خوشگوار ہوا، جس طریقے سے صبح کو وقت ٹھنڈی کوئی ہوا چلتی ہو، اور اگر ایسی طرف سے ہوا آ رہی ہو جدھر سے پھولوں کے باغات یا پھولوں کی کیاریاں ہیں، تو اس ہوا سے کس طریقے سے ہوا کے ذریعے سے خوشبو ہم تک پہنچتی ہے، تو وہ ہوا اسی قدر ہوگی اور ٹھنڈی ہوگی، ہر ایک کی روح کو قبض کر لے گی۔ چنانچہ اس کا ذکر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی متعدد حدیثوں میں حضرت عبداللہ ابن عمر سے ہے، حضرت نواس ابن سمعان سے ہے، حضرت ابو ہریرہ سے ہے، متعدد صحابہ سے وہ حدیث مروی ہے۔ ایک حدیث میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ثم یرسل اللہ، پھر اس کے بعد، کس کے بعد؟ جب اس دنیا میں مومن یا نماز پڑھنے والے یا نیک لوگ نہیں رہ جائیں گے، صرف چند لوگ کلمہ لا الہ الا اللہ کو پہچاننے والے رہیں گے، تو اللہ تبارک و تعالی شام کی طرف سے ایک ٹھنڈی ہوا بھیجے گا، ریحن باردہ، بڑی ٹھنڈی ہوگی،
فلا يبقى على وجه الارض احد في قلبه مثقال ذره من خير او ایمان. اس روئے زمین پر اگر کسی کے دل میں ایک ذرہ کے برابر, بعض روایات میں آیا کہ رائی کے دانے کے برابر اگر خیر اور ایمان ہے تو اس کی روح کو وہ ہوا قبض کر لے گی. حتیٰ کہ آپ نے بتایا لو ان احدکم دخل فی کبد الجبل جبل, اگر تم میں کا کوئی آدمی پہاڑ کے اندر بھی جا کر کے گھس جائے تو وہ ہوا وہاں بھی داخل ہو کر کے اس کی روح کو قبض کر لے گی. ایک اور حدیث میں آپ نے بیان فرمایا جیسے نواس بن سمعان سے مروی ہے فبینما ہم کذالک, وہ اسی طریقے سے ہوں گے. کس طریقے سے؟ یعنی ان کی زندگی نہایت ہی بے دینی کی ہوگی, ہر طرف سے فتنہ اور فساد پھیلا ہوگا. چند چھپے ہوئے لوگ جو دین کے لحاظ سے صرف اللہ کے نام کو جانتے ہوں گے ایسے لوگ باقی رہ جائیں گے. تو اذ بعث اللہ ریحا طیبہ, کہ اللہ تبارک و تعالی ایک بڑی پاکیزہ ہوا کو بھیجے گا فتأخذهم تحت آباطهم, وہ ہوا ان کے پہلو سے ان کو پکڑے گی. گویا ایسا لگ رہا ہے کہ چونکہ جو دل ہوا کرتا ہے وہ پہلو کے قریب ہوتا ہے تو وہ ہوا اسی بغل سے انسانوں کے اوپر حملہ آور ہوگی اور جو آدمی مومن ہوگا اس کی روح کو قبض کر لے گی. جب یہ ہوا ساتھیو قبض کر لے گی روح کو, یہاں پر ایک بات اور سمجھنا چاہیے, ایک بات اور سمجھنے کی ہے, اس لیے کہ وہ حدیث آپ لوگوں نے بار بار سنی ہوگی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت تک اللہ تعالیٰ کے دین پر قائم رہنے والی ایک جماعت ہوگی, ایک جماعت قیامت تک رہے گی اور دین کے خلاف وہ جہاد کرتی رہے گی, دین کی دعوت کا کام کرتی رہے گی, دین کا پیغام لوگوں تک پہنچاتی رہے گی یہاں تک کہ قیامت آ جائے. تو اس سے مراد ساتھیو وہ ہے کہ اس ہوا کے چلنے تک. کیوں؟ اس ہوا کے چلنے کے بعد اب کوئی آدمی دین کے اوپر یا دین کی طرف سے دفاع کرنے والا یا دین کی بات پہنچانے والا نہیں رہ جائے گا. اسی لیے مائی عائشہ رضی اللہ عنہ, وہ حدیث جو ہم نے آپ کے سامنے پڑھی ہے اس کو دوبارہ سنیے کہ مائی عائشہ بیان فرماتی ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا قیامت اس وقت تک نہیں آئے گی یہاں تک کہ روئے زمین پر لات اور عزہ کی پوجا نہ کی جائے. لات اور عزہ جانتے ہیں زمانے جاہلیت کے بڑے مشہور بت تھے, اور یہ بت یہ نہیں تھے کہ پتھر کے بت تھے, بلکہ لات تو وہ تھا کہ اس کی قبر بنی ہوئی تھی. وہ نیک آدمی تھا جو طائف میں حاجیوں کے راستے میں بیٹھتا تھا, اور حاجی جو ادھر سے گزرتے تھے تو گرمی کے موسم میں اپنے ساری گرمی سہ کر کے حاجیوں کو ستو گھول گھول کر کے پلاتا تھا. تو اس کی نیکی سے جب اس کا انتقال ہو گیا ہے تو وہیں پر لوگوں نے اس کی قبر بنا دی ہے, اور آہستہ آہستہ وہیں اس کا مزار بن گیا ہے. تو یہ کہنا کہ وہ لوگ بت پوجتے تھے ولیوں کو نہیں پکارتے تھے, یہ بات سراسر غلط اور جھوٹ ہے. دنیا میں کوئی آدمی پتھر کو نہیں پوجتا ہے, دنیا میں کوئی آدمی لکڑی کو سجدہ نہیں کرتا, دنیا میں ہندو بھی پتھر کو سجدہ نہیں کرتا, وہ بھی یہ سمجھتا ہے کہ ہمارے رام یا ہمارے کرشن کے اوتار ہے, ان کا ایک مجسمہ ان کی شکل کا گویا ہم بنایا ہے, تو اس پتھر کو ہم نے ایک مظہر بنایا, حقیقت میں وہ پتھر نہیں ہے, اس لیے وہ ٹوٹ جاتا ہے اٹھا کے پھینک بھی دیتے ہیں اس کو, ہے کہ نہیں؟ تو گویا وہ اسے اپنے خدا کا مظہر, جس طریقے سے تم قبر کو اپنے مشکل کشا کا مظہر بنا کر کے پیش کر رہے ہو, ہے کہ نہیں؟ تو بت وہی ہے جسے اللہ کے علاوہ غیر کی پوجا کی جائے اور وہ بے جان ہو. قبر بے جان ہے کہ جان والی ہے قبر؟ درخت بے جان ہے کہ جان والا ہے قبر؟ بت جو بنا ہے وہ بے جان ہے کہ جان والا ہے؟ وہ بے جان ہے. تو کہنے کا مطلب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا لا تقوم الساعة,
قیامت اس وقت تک قائم نہیں ہوگی جب تک کہ اس دنیا میں لات اور عزیٰ کی پوجا نہ کی جائے. اس سے مراد یہ ہے کہ لات اور عزیٰ کی پوجا یا اللہ کو چھوڑ کر کے غیر اللہ کی پوجا مکمل طور پر کی جانے لگے, ورنہ ویسے پوجا کی جا رہی ہے لیکن دین ایک حد تک باقی ہے. اس کی دعوت دینے والے, اس کا پیغام پہنچانے والے, لوگوں کی غلطی پر اصلاح کرنے والے, لوگوں کو حق بات بتانے والے لوگ ابھی موجود ہیں, لیکن وہ وقت جب ہوگا کیا ہوگا, حق مکمل طور پر ناپید ہو جائے گا. تمہاری عائشہ نے کہا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, جب آپ تشریف لے آئے اور اللہ تبارک و تعالی نے آپ کے بارے میں یہ فرما دیا هو الذي ارسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون, اللہ کی ذات وہ ہے جو اپنے رسول کو حق اور ہدایت والا دین دے کر کے بھیجا ہے. کیوں؟ تاکہ وہ تمام دنیا کے دین پر غالب ہو جائے. ولو کری حل مشرکون, اگرچہ مشرکوں کو یہ بات ناپسند ہو. تو کہا اب تو ہم نے یہ سمجھا تھا کہ اب قیامت تک اسلام ہی باقی رہے گا. آپ نے فرمایا نہیں عائشہ, یہ ہوگا اور ایسا ہو کر کے رہے گا, ایک وقت تک رہے گا, یہاں تک کہ اللہ تبارک و تعالی ایک ہوا کو بھیجے گا. شام کی طرف سے وہ ہوا ہوگی یا یمن کی طرف سے, جیسا کہ ابھی ہم نے آپ کے سامنے کہا روایات مختلف ہیں. حضرت ابو ہریرہ کی روایت صحیح مسلم میں ہے یمن کی طرف سے ہے, اور حضرت عبداللہ ابن عمر کی روایت ہے کہ شام کی طرف سے ہے. تو علماء کہتے ہیں کہ یا تو وہ ہوا ہو سکتا ہے پہلے شام سے ہو اور وہاں سے یمن پہنچے اور اس کے بعد ساری دنیا میں پھیل جائے, یا تو یہ بھی ہو سکتا ہے کہ وہی ہوا شام کی طرف سے بھی اٹھے اور یمن کی طرف سے بھی, اللہ بہتر جانتا ہے, لیکن وہ ہوا اٹھے گی شام کی طرف سے یمن کی طرف سے اور ہر مومن کی روح کو قبض کر لے گی. جب ہر مومن کی روح کو قبض کر لے گی تو لوگ اپنے باپ دادا کے دین یعنی بت پرستی کی طرف پلٹ جائیں گے. تو یہ ہوا آئے گی, اس کے بعد سے ساتھیو اس روح زمین کے اوپر کوئی بھی نیکی کا کام نہیں بچے گا, بلکہ صرف برے ہی برے لوگ رہ جائیں گے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا فَيَبْقَى شِرَارُ النَّاسِ فِي خِفَّةٍ مِّنَ الطَّيْرِ وَأَحْلَامٍ مِّنَ السَّبَعَ. ذرا دیکھیں آپ کی تعبیر, آپ نے بیان فرمایا برے ہی برے لوگ رہ جائیں گے جن کی مثال لالچ میں اپنی خواہش کو پوری کرنے میں چڑیا جیسی ہے. چڑیا کا معاملہ یہ ہے کہ آپ ایک ایسے مٹی پھینکیے, سمجھے کہ دانا ہے اور وہاں پر ہے کہ نہیں ہے, یعنی گویا وہ لوگ اپنے خواہشوں کے غلام ہوں گے. جس چیز کا, جس برائی کا ان کا جی کہے گا وہ کر جائیں گے, اس سے باز نہیں ہیں. وہ احلام من السبع, اور جانوروں جیسے ان کے تصورات اور خواب رہیں گے, یعنی جس طریقے سے سبع یعنی درندے, درندوں کا مقصد کیا ہے, صرف پھاڑ کھانا ہے. کبھی درندہ کسی جانور کے اوپر رحم نہیں کرتا ہے کہ نہیں ہے, یعنی ان کے یہاں اپنے ساتھیوں کے بارے میں کوئی روح رعایت نہیں ہوگی. جب ایسے لوگ رہ جائیں گے جن کی صفت یہ ہوگی کہ لا یعرفون معروفا ولا ینکرون منکرا, وہ لوگ نہ بھلائی کو بھلائی سمجھیں گے اور برائی کو برائی نہ سمجھیں گے, اور صورتحال یہ ہوگی کہ ان تمام چیزوں کے باوجود ان کی دنیاوی زندگی بڑی آرام کی گزر رہی ہوگی, بڑے عیش و آرام میں ہوں گے, مادی طور پر, معاشی طور پر بڑی کشادگی ہوگی. تو شیطان ان کے پاس آئے گا کہ تم لوگ خوف کرو اللہ تعالیٰ کا جس نے تمہیں پیدا کیا ہے, تمہاری زندگی ایسے بیکار ہی گزر جائے گی, کچھ کام بھی کرو تم تو وہ کہیں گے کہ آپ ہمیں کیا کہتے ہیں, ہم تو کچھ جانتے ہی نہیں. کیوں؟ اس لیے کہ کوئی اب دیندار اس دنیا میں نہیں رہے گا, قرآن مجید باقی نہیں رہ جائے گا, خانہ کعبہ کا وجود مٹ چکا ہوگا. تو شیطان انہیں بتوں کی پوجا کا حکم دے گا, شیطان انہیں
बुतों की पूजा का हुक्म देगा और वह बुतों की पूजा शुरू कर देंगे। ऐसे ही लोग होंगे जिनके माँ जिनकी अखलाकी पस्ती का अंदाजा भी अंदाजा लगाएं कि वो लोग अखलाकी तौर पर बड़े ही बदखुल्क हो जाएंगे। हत्ता कि एक हैवान जो होता है शायद वो भी उनसे बेहतरीन अखलाक का हो, यानी मिसाल के तौर पर माशरती तौर पर इस कदर पस्त होंगे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक हदीस में बयान फरमाया कि चंद लोग एक जगह पर बैठे होंगे, उतने में से एक औरत का उधर से एक गुजर होगा, एक मर्द उसमें से उठेगा और वहीं रास्ते ही मर औरत का कपड़ा उठा करके उसके साथ जिना करना शुरू कर देगा और सारे लोग देखते रहेंगे जिस तरीके से एक घोड़ा एक गधा किसी गधही के साथ ऐसा करता है, ये उनकी सूरत हाल होगी। और उस वक्त सबसे बड़ा नेक और अच्छा आदमी वो माना जाएगा जो कहेगा कि अल्लाह के बंदे ये काम ठीक है करो, मना नहीं करता, लेकिन थोड़ा सा किसी दीवार के आड़ में जा करके। जैसा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मुस्नद अबू याला में हज़रत अबू हुरैरा की रवायत है कि उस ज़ात की कसम जिसके हाथ में मेरी जान है, यह उम्मत उस वक्त तक ख़त्म नहीं होगी यहाँ तक कि आदमी किसी औरत की तरफ बढ़ेगा और उसे सरे राह उसके साथ जिना करना या जिमा करना शुरू कर देगा। उस वक्त जो सबसे नेक आदमी होगा वो क्या कहेगा कि अल्लाह के बंदे ज़रा इसे लेकर के कहीं इधर उधर छुप जाते। यही वो लोग होंगे जिनके ऊपर कयामत आएगी, जिनके ऊपर कयामत आएगी और ये रूए ज़मीन के बल्कि इंसानी अहद के इंसानियत के जितने ज़माने गुजरे हैं उनमें सबसे बुरे लोग होंगे। जैसा कि मुस्नद अहमद हज़रत अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास ने बयान फरमाया, ला तकूमु सआतु इल्ला अला शिरारिन नास, कयामत नहीं आएगी मगर उन लोगों पर जो सबसे बुरे होंगे, यानी उससे बड़ी बुराई का तसव्वुर नहीं किया जा सकता। इसलिए ऐसे हालात पहुंचने से पहले पहले हमें और आपको नेक अमल करने और जो चीज़ें हमें इन हालात तरफ ले जाएं उनसे बचने कि अल्लाह तबारक व ताला से दुआ और कोशिश करना चाहिए। एक दूसरी हदीस जो तबरानी के अंदर और मुस्नद अहमद में हज़रत अब्दुल्लाह इब्ने मसऊद से मरवी है, उसमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इन्न मिन शिरारिन नास, सबसे बड़े बुरे वो लोग हैं जिनके ऊपर क़यामत आएगी और वो ज़िंदा होंगे। इनके ऊपर क़यामत आएगी और वो यानी क़यामत का जब सूर फूंका जाएगा तो वो लोग क्या होंगे, जिंदा होंगे। और कौन सबसे बुरे लोग हैं, वह लोग हैं जो कब्रों को सजदा गाह बना लेते हैं, जो कब्रों को सजदा करते हैं, गोया कि जिन लोगों के ऊपर क़यामत आएगी उनकी हालत ऐसी होगी कि वो कब्रों को कभी वली के नाम से किसी और के नाम से कब्रों पर झुक करके सजदा करना शुरू कर देंगे। तो साथियों ये सूरत हाल होगी कि अल्लाह तबारक व ताला की तरफ से इस रूए ज़मीन के ऊपर सूर के फूंक दिया जाने का हुक्म होगा। सूर कब फूंका जाएगा, कौन फूंकेगा, किस दिन सूर फूंका जाएगा और सूर किस वक्त फूंका जाएगा। आम तौर पर लोग दिन जानते हैं लेकिन वक्त के बारे में मालूमात कौन सा वक्त होगा वो भी हमारे इल्म का एक बड़ा हिस्सा है। अगर अल्लाह तबारक व ताला ने उम्र रखी तो अगले हफ्ते आपके सामने ये बात रखेंगे कि सूर कैसे फूंका जाएगा, किस वक्त फूंका जाएगा और किस वक्त सूर फूंका जाएगा। अल्लाह तबारक व ताला हमें और आपको क़यामत से पहले उसके लिए तैयारी करने और उससे अपने आप को अपने बचने की तौफीक अता फरमाए। सुभानक अल्लाहुम्मा व बिहमदिक अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक।